बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मुस्लिम दुनिया में खबर गर्म है कि कौम परस्त मुत्तहिदा अरब अमारात ने मुसलमानों के अदली दुश्मन इसराइल की नाजायज हुकूमत को तस्लीम कर लिया है। ये कोई मामूली खबर नहीं, ये एक बड़ी खबर है, क्योंकि अभी तो हदीस के मुताबिक फलस्तीन में एक बड़ा मार्का होना बाकी है। अरबों के एक हिस्से मुत्तहिदा अरब अमारात ने उस जंग से पहले ही घुटने टेक दिए हैं। शायद बाकी भी ऐसा ही करें, क्योंकि ये मुसलमान होने से पहले अरब हैं। इसी कौमियत ने ही तो मुसलमानों को बर्बाद किया है। इलामा शेख मोहम्मद इकबाल शायर इस्लाम ने इन्हीं के लिए कहा था, यूं तो सैयद भी मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बतलाओ मुसलमान भी हो। जब हम मुस्लिम यकसू थे तो बैतुल मुकद्दिस मस्जिद अक्सा हमारे पास थी। जब हम कौमियतों में बट गए तो इस पर यहूदो नसारा ने कब्जा कर लिया। आज अल्लाह की धुतकारी हुई कौम यहूद फलस्तीन पर काबिज है, फलस्तीनियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रही है। अरब इस नाजायज हुकूमत को तस्लीम करने की मुहिम शुरू कर रहे हैं। मुसलमानों अपनी असल पर आ जाओ, वरना दुनिया से मिट जाओगे। इससे कबल सलीबियों ने मिस्र और तुर्की के कौम परस्त पिट्ठू हुक्मरान पर प्रेशर डालकर इसराइल को तस्लीम कराया था। सलीबियों ने सऊदी अरब को ईरान से डरा कर अपनी गिरफ्त मुकम्मल कर ली। जिस सऊदी अरब ने दहशत गर्दी के खिलाफ नाम नेहाद फौजी इत्तेहाद बनाया, तो सुप्रीम कमांडर सलीबी अमेरिका के सदर ट्रंप को बनाया था। ये इस्लामी दुनिया की तारीख में सबसे बड़ी बुज़दिली का मुजाहिरा था। अब अमेरिका ने सऊदी अरब में भी बेहयाई की शुरुआत करा दी है, जिस पर मुस्लिम दानिशवरों ने सऊदी अरब की तबाही की पेशन गोइयां कर दी थी। लगता ऐसे है कि किसी भी वक्त सऊदी अरब और बाकी अरब मुल्क इसराइल को तस्लीम कर लेंगे। फिर सऊदी अरब से मुसलमानों का दीनी रिश्ता भी छिन जाएगा। लगता है कि अब दीनी क़यादत सऊदी अरब से अजम, तुर्की या पाकिस्तान की तरफ मुंतकिल हो जाए। अल्लाह के दीन को कौमियतों की नहीं, मुसलमानों की जरूरत है। ये खराबी पहले सलीबियों ने लार्नस ऑफ अरेबिया की साजिश से शुरू की, तुर्क और अरब कौमियत की कशमकश शुरू कराई। फिर 3 बरआज़मों पर फैली उस्मानी खिलाफत हाथ से निकल गई। दूसरी गलती शाह सऊद से हुई कि हुजाज की फतह के बाद हुजाज की इस्लामी पहचान को अरब कौमियत पर मबनी सऊदी अरब की तरफ मोड़ दी। मुसलमानों ने अपने मुस्लिम होने पर फख्र की बजाय कौमियतों पर फख्र करने लगे, जो आज तक जारी है। जब हमारी पहचान मुस्लिम थी तो 7वीं सदी से 14वीं सदी तक दुनिया के एक बड़े हिस्से पर 1300 साल से ज्यादा अरसा तक हुकूमत करते रहे। मदीना की इस्लामी रियासत, खुलफाए राशिदीन की हुकूमतें, बनु उमैया, बनु अब्बास और आखिर में उस्मानी खिलाफत तक, ये सब इसलिए था कि इस वक्त हमारी पहचान मुस्लिम थी। जब हम कौमियतों में बटे और तारिके कुरान हुए तो अल्लाह ने मुसलमानों को सरिया से जमीन पर दे मारा, यानी हमसे इक़्तिदार छीन लिया। बकौले शायर इस्लाम इलामा शेख मोहम्मद इकबाल के, वो मुअज़्ज़िज़ थे दुनिया में मुसलमान होकर, और तुम ख्वार हो रहे हो तारिके कुरान होकर। 1923 में लवाज़न मुआहिदे के तहत सलीबियों ने मुसलमानों को 50 राजोड़ों में तकसीम करके आपस में बांट लिया। अब किसी जगह पर बादशाहत है, किसी जगह पर डिक्टेटर्स हैं, और कहीं पर सलीबी कंट्रोल्ड नाम नेहाद जमहूरियत है। सब राजोड़ों में सलीबियों के पिट्ठू मुसलमान हुक्मरान हैं। मुसलमान मुल्कों की फौजें सियासत, मईशत, सनतो, तिजारत,
تعلیم سب کچھ صلیبیوں کے کنٹرول میں ہے۔ مصر اور الجزائر کی جمہوری حکومتوں کو اپنی پٹھو فوجوں کے ذریعے الٹ دیا، لاکھوں مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ مسلمانوں کو ہمیشہ اندر سے تکلیف پہنچی ہے، باہر سے تو کفر مسلمانوں سے ہمیشہ اور اب بھی خوف کھاتا ہے۔ براعظم ہندو پاک میں صلیبی تجارت کے نام سے داخل ہوئے تھے، پھر میر جعفر اور میر صادق کے کرداروں سے ساز باز کر کے قابض ہو گئے تھے۔ اسی طرح سے تاتاریوں کو بھی اندر کے لوگوں نے راستے دکھائے تھے۔ ایسی ہی حرکت متحدہ عرب امارات نے کی ہے۔ یہ تو ابتدا اسی وقت سے ہو گئی تھی جب طاقت کی بنیاد پر بالفورس معاہدہ ہوا تھا، جس کے تحت صلیبیوں نے یہودیوں کو فلسطین میں داخل کیا۔ پھر ساری دنیا کے یہودی فلسطین میں آتے گئے، سرزمین فلسطین کے اصلی باشندوں سے ظلم اور زیادتی کر کے ان کے گھروں سے نکال دیا، مسلمانوں کے قبلہ اول پر قبضہ کر لیا، فلسطینیوں کی مہاجر بستیوں کو بمباری کر کے تباہ کیا گیا، غزہ میں لوگوں کو جیل میں بند کیا ہوا ہے، اور اب ارد گرد باقی علاقوں پر قبضہ کی شروعات ہو گئی ہے۔ اسرائیل کی پارلیمنٹ پر یہ الفاظ کندہ ہیں: اے اسرائیل، تیری سرحدیں نیل سے فرات تک ہیں۔ اس میں مکہ مدینے کی سرزمین بھی شامل ہے۔ یہودیوں کے غلبے کی داستان کچھ اس طرح ہے کہ صلیبیوں کو جنگوں کے دوران پیسے یہودی قوم فراہم کرتے رہے ہیں۔ صلیبیوں کی صنعت و تجارت، اسلحے کے کارخانے، بینک اور میڈیا سب کچھ یہودیوں کے قبضے میں ہے۔ یورپ اور امریکہ میں بظاہر تو حکومتیں عیسائیوں کی ہیں، مگر ہر جگہ حکم یہودیوں کا چلتا ہے۔ اس کی وجہ شاعر اسلام حضرت علامہ شیخ محمد اقبال نے اپنے ایک شعر میں بیان کر دی تھی: تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں، فرنگ کی رگے جاں پنجہ یہود میں ہے۔ اسرائیل نے فلسطین کے مسلمانوں کو ان کے ملک فلسطین سے نکال کر اپنی ناجائز حکومت قائم کر لی۔ اول تو اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف کسی بھی قرارداد کو امریکہ ویٹو کر دیتا ہے، اور خوش قسمتی سے کوئی قرارداد فلسطینیوں کے حق میں پاس بھی ہو جاتی ہے تو اسرائیل اسے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتا ہے۔ ایک وقت تھا کہ قرضوں میں جکڑی سلطنت عثمانیہ ترکی کے سلطان عبدالحمید کے پاس یہودیوں کے نمائندے نے دولت سے بھری بوریاں لے جا کر کہا تھا کہ ہم ترکی کے سارے قرضے ادا کر دیتے ہیں، آپ ہمیں فلسطین میں آباد ہونے کی جگہ دے دیں۔ سلطان عبدالحمید نے اپنی ایمانی قوت کے بل بوتے پر کہا تھا کہ میں آپ کو فلسطینی زمین کا ایک ذرہ بھی نہیں دوں گا۔ پھر وقت نے کروٹ لی، ترکی مسلم شناخت سے قومیت کی شناخت کی طرف پلٹا۔ اللہ نے ترکی کو سزا دی، 3 براعظموں پر پھیلی سلطنت چھین کر صلیبیوں کو دے دی۔ وہی یہودی جو دولت سے بھری بوریاں سلطان عبدالحمید کے پاس لے کر گیا تھا، اب سلطان کی معزولی کا پروانہ ہاتھ میں لیے ہوئے کھڑا تھا۔ یہ سب کیوں ہوا کہ اتا ترک نے اسلام سے بغاوت کی اور صلیبیوں کا سیکولرزم طرز حکومت اختیار کیا تھا۔ جنگ عظیم میں ترکی کی شکست کے بعد 1923 میں ایک معاہدہ لوازن صلیبیوں اور ترک حکومت میں ہوا تھا۔ اس معاہدے کے مطابق ملک سے اسلامی طرز حکومت کو ختم کر کے سیکولر طرز کی حکومت قائم کی گئی۔ ترکی عثمانی خلیفہ کو معزول کیا گیا، سلطان کے سارے اثاثے ضبط کر لیے گئے، سلطان کو خاندان سمیت ملک بدر کر دیا گیا۔ ترکی اپنے سمندر سے گزرنے والے بحری جہازوں سے ٹیکس وصول نہیں کر سکے گا، اپنی زمین میں تیل اور گیس کے ذخائر بھی نہیں نکال سکے گا۔ یہ سب کچھ تب ہوا جب مسلمانوں نے اپنی شناخت مسلم ملت سے ہٹا کر اپنی اپنی مقامی قومیت پر کر لی۔ اب ترکی اردگان کی قیادت میں پھر سے کروٹ لے رہا ہے۔ 1923 کا معاہدہ لوازن 2023 میں ختم ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ نشاط ثانیہ کا دور شروع ہونے کو ہے۔ بقول شاعر اسلام علامہ اقبال کے ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تابہ خاک کاشغر، اس لیے نہ کہ عرب نہ عجم صرف مسلم۔